السلام علیکم. وعلیکم السلام مولوی صاحب، کیسے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ جی جی الحمدللہ، اللہ پاک احسان ہے. آپ سنائیں کیسے ہو؟ تمہیں ٹھیک ہے؟ میں تو الحمدللہ ٹھیک، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. اچھا اچھا، یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہاں بس کھڑا ہوں آپ کے سامنے. یار آپ کو ایک بات بتاؤں میں. کون سی بات بتاؤں؟ یار میں نے رمضان سے سنا ہے کہ آپ کی کوئی چیز چوری ہو گئی ہے. اچھا اس نے پورے شہر میں پھیلا دیا کوئی چیز چوری ہو گئی. اب یہ تو مجھے پتہ نہیں ہے، چوری ہوتی رہتی ہے یار، چھوڑو اس بات کو. بات تو سنو، مجھے پتہ نہیں ہے کہ شہر میں پھیلی ہے یا گاؤں میں پھیلی ہے، یہ پتہ نہیں ہے مجھے. اس نے مجھے بتایا کہ انس کی بھی ہے نا چوری ہو گئی ہے. میں کہوں، میں ادھر سے گزرا تھا تو آپ نظر آ گئے. میں نے کہا چلو بھائی سے پوچھ لوں کیا چوری ہوا ایسا. بس ہو گئی ایک چیز، چھوڑو بس اس بات کو، اس ٹاپک کو دفع کرو. بتا دو یار، شاید میں آپ کام آ سکوں. اچھا کام آ سکتے ہو؟ نہیں آ سکو گے. اللہ کے بندے کام آ سکوں گا تو بات بتا مجھے. بات یہ ہے کہ میرا موبائل گم ہو گیا، چوری ہو گیا. یار بات تو واقعی آپ کی خطرناک ہے کہ موبائل چوری ہو گیا. چلو اس طرح کرو یار، آپ کے پاس وہ تو پڑا ہوگا چارجر، وہ مجھے دے دو.